السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, آپ کا میزبان منور علی قادری حاضری خدمت. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آرزو رحمت, رمضان المبارک کی خصوصی ٹرانسمیشن سمائل میڈیا پروڈکشن کے زیر اہتمام. الحمدللہ ہر رات کی طرح اس رات بھی سرکار مدینہ سرور قلب وسینہ شاہکار خدا شاہد خدا منبع جود و سخا بحر عطا پیکر دل ربا شافی روز جزا حبیب پروردگار امت کے غمخار مدینہ کے تاجدار سید الابرار طہٰ و یاسین در و یتیم احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ محبت پیش فرمائیں گے انشاءاللہ. ہمارے پروگرام میں شامل جو ثناخوان رسول ہیں ماشاءاللہ پاکستان کے طول و عرصے تشریف لائے, سب سے پہلے میں ثناخوان رسول وادی پور قدر جناب محترم محمد شفاقت علی فریدی صاحب ساہیوال سے تشریف لائے, شاگرد رشید ہیں سید ذبیح مسعود شاہ صاحب کے, خوش آمدید کہتا ہوں. ان کی ساتھ ہمارے ساتھ شامل حال رہتے ہیں, ہر محبت اور عقیدت میں شامل ہوتے ہیں محمد غزنفر عباس فریدی صاحب دنیا پور سے. میری دوسری جانب واجب القدر جناب محترم محمد دانیال قادری صاحب سرگودا سے تشریف لائے, آپ ہی کے ساتھ گوجرا سے تشریف لائے محمد رافع چشتی صاحب, اور میرے محبت رکھنے والی شخصیت فیصل آباد کے معروف اور ممتاز ثناخوان رسول محمد نعیم عطاری صاحب. ان تمام ثناخوانوں کو اس پروگرام میں خوش آمدید. آج توبہ کے ٹاپک کا ہم نے گفتگو کرنی ہے. وہ خالق کائنات ہے, وہ سب کو پالنے والا ہے, وہ سب کا رب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بڑی کریم اور رحیم ہے. ایک رب کی صفت ہے رحمان اور ایک ہے رحیم. وہ رحم بھی کرتا ہے, وہ کرم بھی کرتا ہے. بہت عظیم تر ہے وہ شخصیت جو اللہ کی بارگاہ میں ہر وقت سجدہ ریزی کرتی ہے. اشعار کی صورت میں پیش کر رہا ہوں کہ جو سب کا مالک ہے وہی تو اللہ ہے, جو سب کا خالق ہے وہی تو اللہ ہے. پتھر میں کیڑے کو جو پالنے والا ہے, جو سب کا رازق ہے وہی تو اللہ ہے. مجھ جیسے کمینے کو بے نور کے سینے کو منور جو بناتا ہے وہی تو اللہ ہے. ناظرین کرام, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دور ہے, تو حضرت موسیٰ رب کی بارگاہ میں عرض کی, مولا میری امت کا جو سب سے گنہگار شخص ہے نا, مجھ کو وہ دکھا تو صحیح. آواز آئی, موسیٰ فلاں بازار میں کھڑا ہو جا, جو سب سے پہلے صبح بندہ گزرے گا تیری امت کا سب سے گنہگار شخص ہو. ایسے ہی ہوا, صبح کے وقت حضرت موسیٰ بازار میں کھڑے ہو گئے, جو سب سے پہلے بندہ گزرا اس کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا. جب اپنی گنہگار امتی کو دیکھا, نبی تھے, بہت پریشان ہوئے, دل ہی دل میں رنج ہوئے. اور جب وہ گنہگار امتی بازار سے گزرا, آگے چلا گیا, بازار بند تھا, سودا سلف خریدنا تھا, بس وہ آگے چلا گیا. پھر عرض کی, مولا میری امت کا جو سب سے نیکوکار شخص ہے اب مجھ کو وہ دکھا. آواز آئی, موسیٰ اسی بازار میں کھڑا ہو جائے, جو سب سے آخر پر بندہ گزرے گا رات کے وقت وہ تیری امت کا سب سے نیکوکار شخص ہوگا. حضرت موسیٰ اسی طرح بازار میں کھڑے ہو گئے, لوگ گزرتے گئے گزرتے گئے, حتیٰ کہ وہ شخص بھی گزرا جو صبح گزرا تھا, اس کے ساتھ بچہ بھی تھا, وہی سب سے گنہگار تھا. اب رات کو گزرا ہے تو اس کے بعد کوئی شخص نہ گزرا, اب سب سے نیکوکار بھی وہی ہے. رب کی بارگاہ میں عرض کی, مولا بات سمجھ نہیں آئی. تو آواز آئی, موسیٰ جو صبح گزرا تھا یہ گنہگار تھا, لیکن اب یہ سب سے نیکوکار ہے. کہا, مالک یہ اتنی بڑی شان تیری عظمت, تو رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے, یہ معاملہ کیا ہے؟ کہا, جب صبح یہ گزرا تو بازار بند تھا, یہ آگے چلا گیا, وادی پہاڑ کی تھی. اس کے بیٹے نے پوچھا, بابا پہاڑوں سے بڑھ کے کیا ہے؟ تو اس نے کہا, پہاڑوں سے بڑھ کے سمندر ہے. کہا, بابا سمندر سے بڑھ کے بھی کوئی چیز ہے؟ کہا, ہاں سمندر سے بڑھ کے آسمان ہے. کہا, بابا آسمان سے بڑھ کے کوئی چیز ہے؟ کہا, ہاں آسمان سے بڑھ کے تیرے باپ کے گناہ ہے, تیرے باپ کے گناہ ہے. بس اس کی آنکھوں میں آنسو تھے, تو بیٹے نے فوراً سوال کر دیا, بابا کیا آپ کے گناہوں سے بڑھ کے بھی کوئی چیز ہے؟ اس نے ندامت کے ساتھ, جرت کے ساتھ اس نے آسمان کی طرف منہ اٹھایا, کہا, ہاں میرے گناہوں سے بڑھ کے میرے رب کی رحمت ہے, میرے رب کی رحمت ہے. یہ رمضان کا مہینہ اور رحمت کا اشرہ. ناظرین, مانگ لیں, وہ خالق کائنات ہے, وہ بخشنے والا ہے. جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے نا, تو آسمان کے دروازے کھلتے ہیں, جہنم کے دروازے بند, اور پھر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. وقت ہے, یہ ضائع ہو گیا تو پھر ہاتھ کچھ نہیں آئے گا.
آج وقت ہے کر لے جو کہہ رہے ہیں. شامل کرتے ہیں یہاں پر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم محمد شفاقت علی فریدی صاحب ساہیوال کے ہمارے معروف ثانہ خان رسول سید ذبیح مرشد شاہ صاحب کے شاگرد رشید ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. خوش آمدید, ویلکم, آج ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا نعت کو پڑھنا یہ سیکھنا بھی ضروری تھے؟ جی کوئی بھی کام ہے اس کو سب سے پہلے سیکھنا چاہیے. ہاں, اور ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ کوئی نعت اچھا پڑھتا ہے اور کوئی اچھا نہیں پڑھتا. البتہ یہ کہہ لیتے ہیں کوئی اچھا پڑھتا ہے اور کوئی بہت اچھا پڑھتا ہے. واہ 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 واہ. لیکن یعنی کہ ہر زبان جو نعت رسول مقبول پڑھتی ہے وہ اچھی ہے, لیکن اس کو بہترین سے بہترین کرنے کے لیے اور عمدہ کرنے کے لیے اس کو سیکھنا ضروری ہے. اور اس کو بہت اچھا پڑھنا کے لیے ضروری ہے یہ کہ بہت اچھا استاد ہو, جیسا کہ میرے استاد گرامی الحاج کی بلاسی ذبی مسعود شاہ صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, ماشاءاللہ. جی اللہ پاک ان کو برکت دے, عزت دے اور مقام دے, صحت دے. تو کیا پیش کر رہے ہیں ہمارے ناظرین کو, کیا سنائیں گے آج؟ پھر ایک اردو نعت باغ میں پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ جی, پیش فرما. ایک نظر بد خضرا پہ ٹھہر جانے دے, ایک نظر گنبد خضرا نظر گنبد خضرا پہ ٹھہر جانے دے, پھر اسی لمحے میں چاہے مجھے مر جانے دے, پھر اسی میں چاہے مجھے مر جانے دے. اے خدا مجھ کو بنا دے کس خوشبو کی مثال, خدا مجھ کو بنا دے کس خوشبو کی مثال, پھر مدینے کی ہواؤں میں بکھر جانے دے, پھر مدینے میں بکھر جانے دے. اور میرا سردار بٹھا لے مجھے قدموں میں اگر, میرا سردار بٹھا مجھے قدموں میں اگر, تو پھر کون کافر ہے جو بولے مجھے گھر جانے دے, کون کافر ہے جو بولے مجھے گھر جانے دے, میری دستار ہے نالین نبی کا صدقہ, میری دستار ہے نالین نبی کا
صدقہ میری دستار بچا لے میرا سر جانے دے پھر اسی لمحے میں چاہے مجھے مر جانے دے. محمد شفاقت علی فریدی صاحب سائیوال سے معروف اور ممتاز ثنا خوان رسول بڑے ہی خوبصورت انداز کا اور ابتدائی میں اس پروگرام کا ماحول جو ہے وہ نورانی سے نورانی تر ہو رہا ہے ماشاءاللہ. تو بڑھتے ہیں اگلے ثنا خوان رسول محمد دانیال قادری صاحب سرگودہ سے تشریف لائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا شوق کیسے ہوا آپ کو؟ میری والدہ محترمہ نعت پڑھا کرتی تھی اور میرے نانا ابو اللہ تعالیٰ انہیں جنت یعنی کہ آپ کے گھرانے سے یہ سلسلہ کا جی الحمدللہ. وہ جو وہ بچے پھر برکت والے ہوتے ہیں نا کہ جو سبق ملتا ہے گھرانے سے جو بچپن سے سبق ملتا ہے نا وہی سبق سب سے بہترین ہوتا ہے ماشاء اللہ. اللہ باغ آپ کے گھرانے کو مزید برکتیں اور عظمتیں عطا فرمائے. کیا پیش کر رہے ہیں ہمارے ناظرین کو کیا سنائیں گے آج؟ بہت ہی خوبصورت کلام جی بسم اللہ پیش کر. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے منور شمسو دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمسو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف ردا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ کسی کو وہ رلاتے ہیں اور کسی کو وہ ہساتے ہیں کسی کو وہ رلاتے ہیں کسی کو وہ ہساتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں وہ اب تو تو فیصلہ کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور خیال حضرت حسن پہ ہم ناتے سناتے ہیں خیال حضرت حسن پہ ہم ناتے سناتے ہیں کمی رہ جائے تو پوری کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمسو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں ردا کر دے اور کسی کو وہ رلاتے ہیں کسی کو وہ ہساتے ہیں وہ یوں ہی آزماتے ہیں
دے منور دے ری آنکھوں کو میرے رشم سو دوحا کر دے. محمد دانیال قادری صاحب سرگودا کی خوبصورت آواز سماعت کر رہے تھے آپ. ناظرین اکرام, دنیا پور کا حسین ستارہ واجب القدر غضنفر آباز فریدی صاحب بڑھتے ہیں اور سماعت کرتے ہیں ان سے کلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی غضنفر بھائی, کیا پیش کر رہے ہیں ہمارے ناظرین کو, کیا سنائیں گے؟ جی اللہ کے فضل و کرم سے میں قبلہ شاہ جی صاحب کا پڑھا ہوا اور مشہور زمانہ کلام پیش کرنا چاہتا ہوں. ہر ایک کی تڑپ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں ہیں یا ہمارے گھر میں ہیں, اس حوالہ سے میں انشاءاللہ کلام پیش کرتا ہوں. سنے گے ایمان تازہ ہوگا انشاءاللہ. دعا ہے کہ اللہ پاک اس آرزو کو پورا فرمائے. چلتا چلتا پیش فرمائے. سب کچھ حضور کی نموز پر اور ختم نبوت پر, سب کچھ قربان, اس حوالے سے میں شعر پیش کرنا چاہتا ہوں. اور آپ پر آپ کے کچھ
निसार है आका मेरा सब कुछ, निसार है आका। और आशिक की पुकार और तलब सुनिएगा, दर पे शहजाद को बुला बारगाह में पेश कर रहे थे। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। मोहम्मद नईम अतारी साहब फैसलाबाद के मरूफ और मुमताज़ सना खान रसूल, माशाल्लाह मदनी माहौल में रहते हुए बारगाह बेकसपना में हाजिर का नजराना पेश करेंगे। सबसे पहले खुश आमदीद, आप हुजूर की नात कैसे शौक हुआ हुजूर की नात पढ़ने का और कब से ये शौक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शौक तो शुरू से था, अपना घराना जो है दावत इस्लामी से मुंसलिक जब से हुआ है तो ये शौक मजीद बढ़ गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से नाते पढ़ते हैं, पढ़ते रहेंगे और सुनाते रहेंगे, यानी कि वो मदनी माहौल की बरकतें इतनी हो गई हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह मजीद ये शौक बढ़ता जा रहा है। जी क्या पेश कर रहे हैं हमारे नाज़रीन को? इंशाल्लाह मैं आपको आपकी कलाम पेश करूँगा, एक अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु अलैह का बहुत ही प्यारा कलाम है। आए फिर याद मदीने की रुलाने के लिए, आए फिर याद मदीने की रुलाने के लिए, बनी कर
और मैं चलता ही रहूं आपको पाने के लिए, और मैं चलता ही रहूं आपको पाने के लिए। आई फिर याद मदीने की रुदाने के लिए, मेरे लजपाल ने रुसवाना मुझे वो ने दिया, رافی چشتی گوجرہ شریف سے تشریف لائے جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شخصیت میں تبدیلی ہو جاتی ہے نا جب انسان نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت کو حاصل کر لے۔ کیوں نہیں کیوں نہیں، یہ تو بظاہر طور پر اتنی رحمت دیکھی حضور کی سناخوانی کے عوض کہ ہر رنگ ہی مل گیا دنیا میں رہتے ہوئے۔ دیکھیے ایک آقا کی ثنا کا شرف جو ہمیں مل گیا، اس سے بڑھ کر فخر کی بات کچھ نہیں۔ سبحان اللہ کہ ہمارے سر پر یہ تاج جو سج گیا ہے یہی ہماری زینت ہے۔ اللہ وہ بڑا مشہور جملہ ہے نا، کہا کہ در مصطفیٰ سے جو لپٹا وہ یگانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا۔ پھر لوگ بھی عزت کرتے ہیں مقام، اور بڑی محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ کیا پیش کر رہے ہیں پھر ہمارے ناظرین کو آخری پالامات؟ قبلا استاد گرامی سے یہ زبی محسوس آتا۔ بسم اللہ پیش فرمائے جی۔ چلا آیا ہوں
بہت ہی پیارا شعر جی. بسم اللہ. آج ہوں میں تیرا دہنی چند پریوں تیری قربت میں کٹے چند پیش کر رہے تھے تو اشکبار ہو کر فرماتے ہیں شعر اساں فرمایا مبارک دے رہے ہو تم مجھے ہر جو زیارت کی مبارک دے رہے ہو تم مجھے ہر جو زیارت کی میرا غم بھی تو دیکھو یہ میری خامی ہے تشریف لائے مروف ثنا خان رسول حاضری کا نذرانہ پیش کر رہے تھے. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, ہم جلد حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.